बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खान आप आवाज़ को सुन रही हैं हमारी? जी अब आवाज़ जा रही है हमारी? तो देखें, हम लोगों ने सबसे पहले जो दर्स में अहकाम रोज़े के बारे में पढ़ा, उसमें जो हमने दर्स दिया था, क्या कोई नियत माह रमज़ान अहसन, उसके बाद क्या क्या कौन सा दर्स दिया गया था? वाजिब रोज़ा, मुस्तहब रोज़ा और रोज़ा के लोगों पर वाजिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला जो हमने दर्स दिया था वो था माह रमज़ान मुबारक में नीयत, हम किस तरीके से नीयत करेंगे, और उसके बाद जो बयान किया गया था कि क़ज़ा माह रमज़ान के रोज़ों की नीयत और मुस्तहब रोज़ों की नीयत किस तरीके से की जाएगी। फिर उसके बाद जो दर्स दिया गया था वो ये था कि किन अफराद पर क्या है, रोज़ा वाजिब है। तो वो कौन कौन से अफराद हैं जिन पर रोज़ा वाजिब है? हाँ, समीदा बताएं। बालिग़ हो, आक़िल हो, बेहोश ना हो, मुसाफिर ना हो, और जो निफास हैज़ की हालत में हो। एक और पॉइंट था इसमें, सहन में नहीं आ रहा, जिसके लिए रोज़ा ज़रर हो, यानी मरीज़ ना हो। तो हमने इसमें बालिग़ के बारे में पढ़ा, आक़िल के बारे में पढ़ा, बेहोश शख्स के बारे में पढ़ा, और जिनके लिए ज़रर है उनके लिए पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे मुसाफिर के रोज़े के बारे में, कि जो क्या है सफ़र पे नहीं है, यानी जो अपने वतन में है, अपने घर पे है, तो उस पर क्या है, रोज़ा वाजिब है। लेकिन जो सफ़र पे है उस पर क्या है, रोज़ा वाजिब नहीं है। लेकिन सफ़र के भी कौन सा सफ़र है कि जिस पे यानी शख्स को क्या है, रोज़ा वाजिब नहीं है, तो उसके लिए बयान किया गया है कि उसके लिए रोज़ा वाजिब नहीं है जिसकी नमाज उसके सफ़र पे क्या होती है, कसर होती है। लेकिन जिनकी नमाज उनके सफ़र पे कसर नहीं होती, उनके लिए रोज़ा वाजिब है। जिस तरीके से पिछली बार हमने पहली वाली क्लास में कहा था, जो क्या कर रहा है, हराम का सफ़र कर रहा हो, या वो शख्स जो सफ़र कर रहा है जिसका इरादा क्या है 10 दिन से ज़्यादा हो, तो उस पर क्या है, रोज़ा वाजिब है, वो रोज़ा रख सकता है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि अगर कोई चाहता है कि वो रोज़ा भी रखे और सफ़र भी करे, तो उसके लिए ये बयान किया गया है कि अगर वो चाहता है कि वो रोज़ा भी रख ले और सफ़र भी कर ले, तो वो माह मुबारक रमज़ान में रोज़ा रखे, या कोई भी रोज़ा रखे, क़ज़ा माह रमज़ान का रोज़ा रखे, या उस पर कोई भी वाजिब रोज़ा है, अगर वो रोज़ा रखना चाहता है और सफ़र भी उसके लिए ज़रूरी है, तो वो क्या करेगा, ज़ोहर के बाद यानी अज़ान ज़ोहर के बाद वो सफ़र को शुरू करेगा, उसका रोज़ा सही माना जाएगा। लेकिन उसी के बरक्स ले लीजिए कि कोई शख्स अपने वतन में आना चाहता है और ये भी चाहता है कि वो क्या करे, रोज़ा रखे, तो उसके लिए ये हुक्म है कि वो जिस दिन रोज़ा रखना चाह रहा है या माह मुबारक रमज़ान में वो रोज़ा रख रहा है और वो ये चाहता है कि वो अपने वतन में जब पलटे तो उसका रोज़ा सही हो, तो वो क्या करेगा, ज़ोहर से पहले यानी अज़ान ज़ोहर से पहले वो क्या है, अपने वतन में आ जाए तो उसका रोज़ा सही है। लेकिन अगर वो बादज़ अज़ान ज़ोहर यानी अज़ान ज़ोहर के बाद आएगा तो उसका रोज़ा सही नहीं माना जाएगा। अब इसी लिहाज से हैज़ और निफास की ख़वातीन के लिए था कि जो क्या है, हैज़ और निफास से पाक हैं, उन पे रोज़ा वाजिब है। अब वो ख़वातीन जो क्या हैं, हैज़ और निफास की हालत में हैं, उनके लिए रोज़ा वाजिब नहीं है। वो उन दिनों की क्या है, माह रमज़ान के बाद उसकी क़ज़ा करेंगी। अब ऐसी ख़वातीन के लिए बयान किया गया है कि किसी ने सवाल भी किया था कि हम मगरिब से 5 मिनट पहले हो गए थे हैज़ की हालत में,
کیا ہمارا روزہ صحیح ہے؟ تو دیکھیں ایسی خواتین کے لیے کہ جو مغرب سے 5 منٹ پہلے یا 1 لحظہ پہلے بھی اگر وہ حیض کی حالت میں ہو گئی ہیں تو ان کے لیے وہ روزہ کیا ہو جائے گا، وہ باطل ہو جائے گا ان کا روزہ، اور اس دن کی ان کو قضا بھی کرنی ہے۔ تو یہ تھا وہ افراد جن پہ کیا ہے، روزہ واجب ہے۔ فرحان آپ سمجھ چکی ہیں کہ کن افراد پہ روزہ واجب ہے؟ جی تو آئیے ہم اپنا دوسرا درس، جی جی، اور یہ جو بولے 5 منٹ پہلے بھی اگر جیسے حیض کی حالت میں ہو جائے تو کیا روزہ باقی رکھنا ہے اس کو؟ روزہ اس کا باطل ہے، لیکن اگر احترام ماہ رمضان کی نیت سے ہے تو وہ کیا کرے گی، امساک کرے گی، یعنی وہ روزہ نہیں کھولے گی، اذان مغرب کا انتظار کرے گی۔ اب آئیے آج کے درس میں ہے کہ مبطلات روزہ یعنی کیا، وہ چیز جو روزے کو باطل کر دیتی ہیں۔ تو یہاں پر آیت اللہ سستانی نے فرمایا ہے کہ 8 چیزیں ہیں جو کیا ہیں، روزے کو باطل کر دیتی ہیں، لیکن سید علی خامنائی فرماتے ہیں کہ 9 چیز ہیں جو روزے کو باطل کر دیتی ہیں۔ تو سب سے پہلے کہ وہ 8 چیز کون سی ہیں جو دونوں میں مشترک ہے، یعنی آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ سستانی دونوں نے فرمایا ہے، اس کے لیے بیان کرتے ہوئے چلوں۔ اگر آپ لوگ نوٹ کرنا چاہتی ہیں تو اسے نوٹ بھی کر لیں کہ وہ کیا ہیں، 8 چیز ہیں۔ 8 چیزوں سے کیا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے ہے کھانا اور پینا۔ مبطلات روزہ میں 8 چیزیں تھیں، جن میں پہلا کھانا پینا تھا، دوسرا جمع کرنا یعنی ہم بستری کرنا ہے، پہلا کھانا پینا ہے، دوسرا جمع کرنا یعنی ہم بستری کرنا ہے، تیسرا ہے استمنا کرنا، استمنا یعنی کوئی ایسی چیز کے ذریعے منی کو خارج کرنا، یعنی کوئی ایسی چیز کو استعمال کرنا جس کی وجہ سے کیا ہے، منی خارج ہو جائے، تو اس سے بھی ہمارا روزہ کیا ہے، باطل ہو جاتا ہے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور پیغمبر اکرم اور ائمہ علیہ السلام پر احتیاط واجب کے بنا پر کوئی جھوٹی چیز منسوخ کرنا، تو اس سے بھی کیا ہے، ہمارا روزہ باطل ہو جائے گا۔ 5ویں چیز ہے احتیاط واجب کی بنا پر غلیظ غبار کو حلق تک پہنچانا۔ ہم ایک بار بول دیتے ہیں پھر دوبارہ سے آپ کو بتائیں گے۔ احتیاط واجب کی بنا پر غلیظ غبار کو حلق تک پہنچانے سے بھی کیا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ 6ٹھی چیز ہے اذان صبح تک جنابت یا حیض اور نفاس کے حالت میں باقی رہنا، یعنی اذان صبح تک جنابت کی حالت میں، حیض کی حالت میں اور نفاس کی حالت میں باقی رہے، یعنی غسل نہ کرے، تو اس سے بھی کیا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ 7ویں چیز ہے کسی سہل چیز سے حقنہ لینا، حقنہ یعنی کیا، انیما لینا۔ 8ویں چیز کیا ہے، عمدن کہہ کرنا، یعنی وامٹنگ کرنا، الٹی کرنا، لیکن جان بوجھ کر، اگر کسی نے جان بوجھ کر کیا ہے تو اس کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ تو یہ 8 چیز ہیں جس سے کیا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ آیت اللہ خامنائی فرماتے ہیں کہ سر کو پانی میں ڈبونے سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے، لیکن آیت اللہ سستانی نے کہا ہے کہ سر کو پانی میں ڈبانے سے روزہ باطل نہیں ہوتا، لیکن شدید مکروہ ہے، یعنی شدید کراہت رکھتا ہے۔ فرحان آپ کا کوئی سوال تھا؟ جی ہم واپس سے ریپیٹ کرتے ہیں، آپ لوگ نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلی چیز کھانا اور پینا، دوسری چیز جمع یعنی ہم بستری کرنا، تیسری چیز استمنا، چوتھی چیز احتیاط واجب کی بنا پر اللہ تعالیٰ اور پیغمبر اکرم اور ائمہ طاہرین علیہ السلام پر جھوٹی چیزیں منسوخ کرنا، یعنی کوئی ایسی بات جو ان کے لیے نہیں ہے، لیکن ہم یہ کہیں کہ پیغمبر نے فرمایا ہے یا امام علی نے فرمایا ہے، ایسی باتیں جو نہیں فرمائی گئی ہیں ان کے ذریعے سے، اور ہم کیا کر رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں کہ انہوں نے فرمایا ہے، تو یہ اس سے بھی کیا ہوتا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ اب آئیے احتیاط واجب، یعنی جو 6ٹھا پوائنٹ ہے اس کے لیے کہا گیا ہے کہ احتیاط واجب کی بنا پر غلیظ غبار کا حلق تک پہنچانا۔ غلیظ غبار یعنی کیا، جس طریقے سے آٹا ہو گیا، آٹا ایک حلال چیز ہے لیکن وہ ایک غبار اگر ہم
आटे को अपनी यानी टंकी में पलटें, या आटा गूंथते वक्त हम अपने हाथों से जब आटे को निकालते हैं तो उसका एक हवा में उसके गुबार क्या हो जाती है, फैल जाती है। अगर वो हमारे हल्क तक चली जाए, अगर हमने उसे आगे इंशाल्लाह मसले को बयान करेंगे कि अगर वो हल्क तक चली गई है तो वो क्या है, हमारा रोज़ा बातिल कर देता है। इसी तरीके से मिट्टी क्या है, एक हराम ग़िज़ा है। अगर एक हराम चीज़ है, अगर वो भी यानी गुबार बन के हल्क तक पहुंच रही है तो उससे भी हमारा रोज़ा क्या होता है, बातिल हो जाता है। इंशाल्लाह इसके मसले को आइंदा बयान किया जाएगा। छठी चीज़ क्या है, अज़ान सुबह तक जनाबत या हैज़ और निफास की हालत में बाकी रहना, यानी गुस्ल ना करना, सिर्फ गुस्ल नहीं किया है और उसका रोज़ा क्या हो जाता है, बातिल हो जाता है। इसके भी मसले इंशाल्लाह आइंदा बयान करेंगे। सातवीं चीज़ है किसी सहल चीज़ से हुक्ना लेना, यानी इनिमा लेना, इसके बारे में भी इंशाल्लाह बयान करेंगे। आठवीं चीज़ क्या है, अमदन कह करना, यानी वॉमिटिंग करना, जानबूझकर कोई उल्टी कर दे, वॉमिटिंग कर दे, उसका भी रोज़ा क्या है, बातिल हो जाता है। आपको समझ में आया खौहर? सातवां पॉइंट रिपीट करें। किसी सहल चीज़ से हुक्ना लेना, यानी क्या, इनिमा लेना। ये एक ऐसी चीज़ है जो दवाई की सूरत में होती है। इंशाल्लाह हम आपको बयान करेंगे आइंदा कि उससे अगर लिया जाए तो उससे भी क्या है, रोज़ा बातिल हो जाता है। इंशाल्लाह इसको बयान करेंगे। किसी सहल चीज़ से हुक्ना लेना यानी इनिमा लेना। फरहान, आप लोगों ने नोट कर लिया? चले आइए, जो सबसे पहली चीज़ बयान की गई यानी क्या, खाना और पीना। खाना और पीने से क्या है, रोज़ा बातिल हो जाता है। माह रमज़ान में या हमने कोई भी रोज़ा रखा है तो उसमें भी क्या है, अगर हमने जानबूझकर कोई चीज़ खा ली है, जानबूझकर कोई चीज़ खा ली है या पी ली है तो हमारा रोज़ा क्या है, बातिल हो जाता है। इसी तरीके से अगर हम क्या है, सहरी कर रहे हैं, सहरी करते वक्त हमें ये यकीन हो गया या हमें अज़ान की आवाज़ सुनाई देगी और तब भी हम क्या है, खाना खा रहे हैं, और जो लुक़मा हमारे मुंह में था जिस वक्त यानी अज़ान हो रही थी, हमने जैसे ही लुक़मा लिया और हमारे मुंह में ही था, लेकिन अगर हमने उसे निगल लिया यानी हमने उसे खा लिया तो उस वक्त क्या हुक्म होगा? उसका हुक्म ये है कि उसका रोज़ा बातिल हो जाएगा, क्योंकि उसने जान लिया था कि अज़ान सुबह हो चुकी है, उसके बाद भी वो लुक़मा क्या कर लिया, निगल लिया है, खा लिया है, तो उसका रोज़ा क्या है, बातिल हो जाएगा और उस पर कफ़ारा भी वाजिब हो जाएगा। लेकिन वो अफराद जो क्या हैं, अज़ान सुबह की आवाज़ यानी जैसे ही उन्होंने अज़ान की आवाज़ सुन ली और अपना लुक़मा जो है कुल्ली कर लिया, फ़ौरन जैसे ही अज़ान की आवाज़ सुनी फ़ौरन क्या कर लिया, कुल्ली कर लिया, उस दिन का उसका रोज़ा क्या है, सही माना जाएगा। यानी उस पर ना कोई क़ज़ा होगी ना कोई कफ़ारा होगा, क्योंकि वो जानबूझकर ये काम अंजाम नहीं दे रहा था। अब आइए, वो अफराद जो माह मुबारक रमज़ान में रोज़ा रखे हों या क़ज़ा रोज़ा रखा हो या मुस्तहब रोज़ा रखा हो, यानी कोई भी अफराद कोई भी रोज़ा रखा हो, उसके लिए ये है कि अगर जैसे बाज़ अफराद ऐसे होते हैं कि उनको याद नहीं रहता कि वो क्या है, रोज़ा है, लेकिन अक्सर हमारे साथ भी होता है, बाज़ यानी ख़वातीन के साथ भी ये मसला पेश आता है कि वो किचन में होती हैं, खाना बनाती हैं, तो उस वक्त क्या है, वो उनके जहन में नहीं होता कि वो रोज़ा हैं, तो वो क्या करती हैं, या तो खाना खा लेती हैं या यानी बच्चों को, अगर जैसे बाज़ यानी एक सवाल आया था कि उन्होंने अपने बच्चों को खाना खिला रही थी और उसी में उन्होंने भी खाना खा लिया, उनको याद नहीं था कि वो रोज़े से हैं। अगर ऐसी हालत पेश आ जाए कि उनको याद नहीं था, वो भूले से कोई चीज़ खा लें, जैसे ही उन्हें ये चीज़ याद आ जाए कि वो रोज़े से थी, वो रोज़े से हैं, तो उस वक्त उनको चाहिए कि वो लुक़मा जो उन्होंने अपना खाया है वो फ़ौरन कुल्ली कर दें। अगर उन्होंने ये जानने के बाद कि वो रोज़ा थी और उसके बाद भी वो खा लें तो उनका रोज़ा बातिल हो जाता है और उन पर कफ़ारा भी वाजिब हो जाता है। लेकिन वो अफराद जो ये जान ले, ये यानी भूल से कोई चीज़ खा ली हो और उनको बाद में याद आ जाए कि अरे हम आज रोज़े से थे, तो उनका रोज़ा क्या है, सही माना जाएगा। ऐसे ही वो अफराद जो क्या हैं, इंजेक्शन ले रहे हैं या सिरिंज ले रहे हैं, यानी
ड्रिप चढ़ रही है उनको, तो उनके लिए भी यही हुक्म है कि उनका रोज़ा बातिल नहीं होता। आयतुल्लाह सिस्तानी ने फरमाया है कि इंजेक्शन या सिरिंज अगर वो खाने के उन्वान से भी ले रहा हो, यानी ग़ज़ा के ताकत के उन्वान से भी ले रहा है, तब भी उसका रोज़ा बातिल नहीं होता। लेकिन आयतुल्लाह ख़ामनई ने इसे बातिल करार दिया है। ऐसे ही वो अफराद जो क्या हैं ब्लड टेस्ट के लिए जा रहे हैं, किसी ने ये भी सवाल किया था कि क्या हम ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं, तो ऐसी ख़वातीन के ऐसे अफराद के लिए भी यही हुक्म है कि वो खून दे भी सकती हैं, ब्लड टेस्ट भी करवा सकती हैं और उनका रोज़ा क्या है सही माना जाएगा। अब आइए वो अफराद जो क्या हैं, दूसरा पॉइंट क्या, और अगर सर पे तेल रखे तो क्या उससे बातिल हो जाएगा? इंशाल्लाह हम इसके बारे में बयान करेंगे। देखें, ये सवाल बहुत अच्छा, बहुत खूब, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। हम इसके बारे में आप लोगों से भी यानी कहना चाहते थे कि माह मुबारक रमज़ान में यानी हम जैसे अफरादों को चाहिए कि जो क्या है अहकाम शरीयत पर अमल कर रहे हैं, किसी का भी सवाल ये नहीं होता कि क्या कफ़ारा किस तरीके से हम पे अदा ना हो, या हमारा जो वज़ू है वो क्या हमारा वज़ू सही है, या हम जो गुस्ल कर रहे हैं वो हमारा गुस्ल सही है, या हम जो नमाज़ें पढ़ते हैं क्या वो हमारी नमाज सही है। यानी कोई भी अफराद ऐसे नहीं हैं कि जो क्या है इस तरीके के सवाल उलमाए दीन से करें। लेकिन बहुत माह रमज़ान में अक्सर ये सवाल होता है कि क्या हम सर पे तेल रख सकते हैं। इस तरीके का जो सवाल है, सर पे तेल रखना या बहुत सारी ऐसी चीज़ें, नाखून काटना, हमाम करना यानी नहाना, क्या हम रोज़े के हालत में नहा सकते हैं, तो देखें इस तरीके की शरीयत में कोई भी जगह नहीं है। शरीयत ने इस चीज़ को यानी इजाज़त दे रखी है, ना इसमें ना मकरूह काम है ना मुस्तहब काम है। यानी ये सब चीज़ ऐसी हैं कि जिसके लिए रोज़ा बातिल नहीं होता। रोज़े की बातिल होने की सर या हाथ, जी मेहंदी लगाना सर या हाथ नहीं लगा सकती हैं, बाकायदा इस चीज़ की इजाज़त है। सिर्फ मुब्तलात रोज़ा ये 8 चीज़ हैं। ये 8 चीज़ अगर आपसे हो गई तो आपका रोज़ा क्या है बातिल हो जाएगा। इसके अलावा कोई भी काम आप कर रही हैं उससे आपका रोज़ा बातिल नहीं होता। चाहे आप सर में तेल लगाएं, चाहे सर में मेहंदी लगाएं, या नाखून काटें, या हमाम जाएं, यानी कुछ भी आप ऐसा काम कर रही हैं जो उमूमन आप करती हैं, ये 8 चीज़ों के अलावा आप जो भी काम कर रही हैं उससे आपका रोज़ा बातिल नहीं होता, सिवाय इन 8 चीज़ों के। फरहान, आप समझ गए? ठीक। अब दूसरा मसला ये है जो रोज़े को क्या करता है बातिल कर देता है, ये क्या है, हम बिस्तरी है यानी जिमा करना। ये रोज़े को बातिल कर देता है अगर किसी शख्स ने जानबूझकर इस चीज़ को अंजाम दिया माह मुबारक रमज़ान में, या कोई भी रोज़े में कज़ा माह मुबारक मतलब कज़ा रोज़ा रख रहा हो या मुस्तहब रोज़ा रख रहा हो, उस वक्त भी अगर इसने ये काम को अंजाम दिया है तो उसका रोज़ा क्या है बातिल हो जाता है। अब इसमें किसी ने सवाल किया था कि देखें इस्लाम को कितना सख्त लिया है कि माह मुबारक रमज़ान में ये क्या कि एक महीना हम क्या हैं हम बिस्तरी ना करें, ये यानी किसी ने इस चीज़ का सवाल किया। तो देखें माह मुबारक रमज़ान में आपके लिए बयान किया गया है कि अज़ान सुबह से अज़ान मगरिब तक इस चीज़ से परहेज़ करना है। अज़ान सुबह से अज़ान मगरिब तक आपको इन चीज़ों से क्या है परहेज़ करना है। अगर आपने इस काम को अंजाम दे दिया तो आपका रोज़ा बातिल हो जाएगा, क्योंकि आप खुदा के इज़्न से इस रोज़े को रख रही हैं, खुदा की रज़ा हासिल करने के लिए आप क्या कर रही हैं रोज़ा रख रही हैं। तो इस्लाम को और शरीयत को इतना सख्त ना लें। खुदावंद आलम ने आपको सिर्फ ये एक महीने में अज़ान सुबह से अज़ान मगरिब तक के लिए इस चीज़ को परहेज़ करने के लिए कहा है। मगरिब के बाद आप आज़ाद हैं, बाद यानी अज़ान की मगरिब के बाद और अज़ान सुबह से पहले आप आज़ाद हैं। आप सब कुछ यानी आप खा भी सकती हैं, आप पानी भी पी सकती हैं, हम बिस्तरी भी कर सकती हैं। हर वो काम जो आपके लिए अज़ान सुबह से अज़ान मगरिब तक हराम था यानी बातिल करने वाली चीज़ें थी, वो चीज़ आपके लिए क्या हो जाती हैं हलाल हो जाती हैं, आप कर सकती हैं। ये था जिमा का मसला कि चाहे वो मजबूरी की हालत में हो चाहे इख्तियारी हालत में हो,
किसी भी हालत में अगर इंसान हम बिस्तरी कर ले तो उसका रोज़ा क्या होता है, बातिल हो जाता है। अब इसी तरीके से वो अफराद जो क्या है इस्तेमाल करते हैं, यानी ऐसी कोई चीज़ को इस्तेमाल करते हैं जिससे क्या है मनी खारिज हो जाती है, तो इससे भी क्या है रोज़ा बातिल हो जाता है। और चौथी चीज़ थी खुदा और रसूल और आइम्मा अलैहिस्सलाम पर एहतियात वाजिब की बिना पर झूठी चीज़ें मंसूब करना। यानी क्या कि कोई एक हदीस है जो हमने क्या है सुनी, हमें नहीं पता, या मसलन हमें हदीसें याद नहीं है और हमने ऐसी कोई भी चीज़ जो अपने मन से बना ली और क्या कर दिया, पैगंबर इस्लाम पर या आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम पर क्या कर दी, इस चीज़ को मंसूब कर दिया कि इन्होंने फरमाया, ताकि सामने वाला काने हो जाए, यानी सामने वाले को हम बता सकें कि हम बहुत ज़्यादा हदीसों को जानते हैं। इस तरीके से कोई चीज़ को मंसूब करना, उससे भी क्या है रोज़ा बातिल हो जाता है। और गलीज़ गुबार का हल तक पहुंचाने से भी क्या है रोज़ा बातिल हो जाता है, खा वो हराम हो चाहे वो हलाल हो। जिस तरीके से हलाल की मिसाल हमने आपको दी, आटा क्या है हमारे लिए हलाल है, अगर वो भी गुबार बन के हमारे हल्क तक पहुंच रहा है तब भी क्या है हमारा रोज़ा बातिल हो जाता है। और इसी तरीके से मिट्टी क्या है हमारे लिए हराम है, लेकिन अगर उसकी धूल हम तक क्या है हमारे हल्क तक पहुंच रही है तब भी हमारा रोज़ा क्या है बातिल हो जाता है। लेकिन ये उस सूरत में जब हम क्या जानबूझकर इस काम को अंजाम दे रहे हैं। अगर जानबूझकर नहीं दे रहे हैं, अनजाने में हो गया है, भूले से हो गया है, तो हमारा रोज़ा क्या है सही है। अब इसी तरीके से अज़ान सुबह तक जनाबत और हैज़ और निफास की हालत में बाकी रहना, इसे क़ुरान अच्छे से सुनिएगा, इसमें बहुत अच्छे ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमारे रोज़मर्रा के मसले में हैं और इसके सवाल बहुत ज़्यादा किए जाते हैं। जिस तरीके से यानी यहाँ बयान किया गया कि अज़ान सुबह तक जानबूझ कर गुस्ल ना करे, यानी वो जनाबत की हालत में है और उसने क्या किया, गुस्ल नहीं किया है, और जिसका फ़रीज़ा ये था कि वो तयम्मुम करे और तयम्मुम भी ना करे और अज़ान सुबह तक इसी तरीके से बाकी रहे, तो उसके लिए बयान किया गया है कि अगर वो जानबूझकर ऐसे काम को अंजाम दे रहा है तो उसके लिए उस दिन का रोज़ा क़ज़ा भी है और उस पर कफ़ारा भी वाजिब हो जाएगा। लेकिन वो अफराद जो क्या है जानबूझकर गुस्ल तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्या है तयम्मुम कर चुके हैं। क़ुरान आप समझ रही हैं? और एक बार फिर से बता दीजिए। देखिए वो अफराद कि जो क्या है जानबूझकर अज़ान सुबह तक गुस्ल ना करें, या जिनका वजीफ़ा क्या था तयम्मुम करना था, वो तयम्मुम भी ना करे, गुस्ल भी ना करे, तयम्मुम भी ना करे और अज़ान सुबह तक इस हालत में यानी जनाबत के हालत पर बाकी रह जाए, तो उसके लिए बयान किया गया है कि उसका रोज़ा उस दिन का बातिल हो जाएगा, क्योंकि उसने जानबूझकर गुस्ल नहीं किया है और उस पर क्या है क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाएगा। दूसरे वो अफराद हैं कि जिन्होंने तो गुस्ल जानबूझकर नहीं किया है लेकिन क्या तयम्मुम कर लिया है, तो उनके रोज़े का क्या हुक्म है। भले उन्होंने क्या है वक्त तंग नहीं था, यानी उसके पास वक्त था कि वो क्या कर सकता था, गुस्ल कर सकता था, लेकिन उसने गुस्ल को अंजाम नहीं दिया, उसके बदले उसने तयम्मुम कर लिया, तो उसके रोज़े का क्या हुक्म है। उसके रोज़े के बारे में बयान किया गया, उसका रोज़ा सही है और लेकिन क्या है वो गुनहगार है, यानी उसने गुस्ल नहीं किया, जबकि गुस्ल यानी उसके पास टाइम था, उसके पास वक्त था, उसके पास पानी भी मौजूद था, लेकिन उसने कोताही की या यानी कुछ भी यानी बोला जा सकता है कि या उसने जानबूझकर या वो नहीं नहाना चाह रहा था और उसने क्या है उसके बदले तयम्मुम कर लिया है, तो तयम्मुम की वजह से क्या है उसका रोज़ा तो सही है लेकिन वो गुनहगार होगा। इसी तरीके से वो अफराद जो क्या है कि मसलन रात में क्या हो गया, जुनूब हो गया, यानी वो जनाबत के हालत में सो जाए, जानबूझकर वो सो जाए, ये भी जानता था कि अगर वो सुबह से पहले यानी अज़ान सुबह से पहले क्या है वो बेदार नहीं हो सकता, वो जानता था कि मैं अगर सो जाऊंगा और फिर मैं क्या हूँ सो जाऊंगा तो सुबह की अज़ान तक बेदार नहीं होऊंगा, तो उसके लिए ये हुक्म है कि वो रोज़ा भी उस दिन का मुकम्मल करेगा और उसके ऊपर क़ज़ा और कफ़ारा दोनों वाजिब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जानता था कि वो सो जाएगा ऐसी हालत में
تو وہ صبح کے لیے بیدار نہیں ہوگا۔ فرحان آپ نے یہ مسئلہ سمجھا؟ جی اب وہ افراد کی جو کیا ہے، وہ شخص کی جو رات میں کیا ہے، مذنب ہے، یعنی وہ افراد کیا ہو چکے ہیں، جنابت کی حالت میں ہیں، اور وہ یقین اور اطمینان رکھتے ہیں کہ ہم کیا ہے، اذان صبح سے پہلے کیا ہے، بیدار ہو جائیں گے، یعنی اٹھ جائیں گے، اور وہ کیا کر لیں گے، حمام کر لیں گے، یعنی نہا لیں گے، غسل کر لیں گے، اور ان کا ارادہ بھی یہی تھا کہ وہ کیا کریں گے، اذان صبح سے پہلے غسل کر لیں گے۔ اور ایسی حالت میں یعنی کہ وہ سو جائے، ایسی حالت میں جب کہ اس کو احتمال تھا، یقین تھا، اور اس کا ارادہ بھی یہی تھا کہ وہ غسل کر لے گا، اور ایسی حالت میں اگر وہ شخص سو جائے اور نماز صبح کے بعد یعنی اذان صبح کے بعد وہ بیدار ہو، تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ اس دن کا روزہ اس کا صحیح ہے، اس کے لیے کوئی بھی کفارہ نہیں ہے، نہ اس کے روزے کی قضا ہے، کیونکہ اس نے ارادہ کیا تھا اور یقین کے ساتھ وہ سویا تھا کہ وہ کیا ہے، نماز صبح سے پہلے اٹھ جائے گا اور کیا کرے گا، غسل کر لے گا۔ اس کے لیے کیا ہے کہ اس کا روزہ اس دن کا صحیح ہوگا، اور وہ کیا ہے، قضا بھی نہیں کرنی ہے اسے۔ تو ان افراد کے لیے ایسا ہے، اور جو دوسرے ہیں، یعنی اب آئیے دوسرے افراد کے اوپر کہ یہ پہلے تھے کہ جو کیا ہے، ان کو یہ پہلے جو افراد ہیں ان کے لیے کیا ہے، وہ سوئے اور وہ یقین کے ساتھ تھے کہ وہ کیا ہے، صبح غسل کر لیں گے۔ لیکن اب دوسرے افراد وہ ہیں کہ جو کیا ہے، وہ سو جائیں، یہ کہہ کے کہ ہم کیا ہے، اذان صبح سے پہلے بیدار ہو جائیں گے، لیکن وہ اٹھے 3 بجے، دیکھا 3 بج رہا ہے، ابھی بہت ٹائم ہے، پھر وہ سو جائیں، ہاں، یعنی پہلے سوئے، پھر دوبارہ اٹھا، پھر دوبارہ سو جائے، تو دوبارہ جب اس نے سو گیا اور جب یعنی اذان صبح کے بعد وہ اٹھا، یعنی وہ اس کی پہلی نیند یعنی پہلی بیداری کے بعد پھر سے سو جائے، پھر وہ جب اٹھے اذان صبح ہو چکی ہے، تو اذان صبح کے بعد جب یہ دیکھ رہا ہے کہ اذان صبح ہو چکی ہے، تو ایسے میں شریعت نے اسے حکم دیا ہے کہ وہ اس دن کو کامل تو کرے گا، یعنی اس دن کا روزہ مکمل تو کرے گا، لیکن اس پہ کیا ہے، روزے کی قضا واجب ہے۔ ایسے افراد کو کہا جاتا ہے، یہ پہلی نیند والے افراد ہوتے ہیں جن کے لیے روزہ یعنی قضا روزہ کیا ہے، واجب ہو جاتا ہے۔ لیکن اسی میں دوسرے افراد آتے ہیں کہ جن کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ دوسری نیند سے اٹھیں، یعنی کیا کہ وہ پہلے ارادہ کر کے سو جائے کہ ہاں ہم کیا ہے، نماز صبح سے پہلے غسل کر لیں گے، پھر تھوڑی دیر بعد وہ اٹھ جائے، یعنی بیدار ہو جائے، دیکھے ابھی بہت ٹائم ہے، پھر سو جائے، یہ دیکھیں یہ پہلی نیند تھی، پھر سو جائے، پھر دوبارہ اٹھے تو وہ دوسری نیند ہے، پھر وہ 2 بجے اٹھا تھا، اب وہ 4 بجے اٹھ رہا ہے، یہ دیکھ کے کہ نہیں ابھی تو اذان کا ٹائم نہیں ہوا ہے، پھر وہ سو جائے، اب وہ تیسری نیند سے جب بیدار ہو، یعنی کیا اذان صبح کے وقت وہ بیدار ہو رہا ہے، تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ اس دن کا وہ روزہ رکھے گا، اس کے ساتھ اس کو قضا بھی کرنی ہوگی، اور احتیاط مستحب کے بنا پر اس پر کفارہ واجب ہوگا۔ فرحان یہ مسئلہ آپ لوگ کو سمجھا؟ ہلو اور سوال، جی، اور یہ جو آپ نے بتایا ہے کہ جیسے جب بیدار ہو، جیسے ارادہ کر کے سوئے لیکن صبح کا ٹائم ہو جائے، مطلب نماز ہو جائے تب وہ بیدار ہو، تو کیا بنا غسل رہتا ہے، وہ کیسے روزہ رکھ سکتے؟ روزہ اس کا صحیح ہے، نماز کے لیے اس کو کیا ہے، غسل و تیمم کرنا ہے، شریعت نے اسے اجازت دی ہے اس چیز کی، کیونکہ اس نے ارادہ کیا تھا، اس نے جان بوجھ کے یہ کام کو نہیں کیا کہ ہم کیا ہے، غسل نہیں کریں گے، اس نے یہ ارادہ کیا تھا کہ نماز صبح سے پہلے وہ بیدار ہو جائے گا اور وہ کیا ہے، غسل کر لے گا، لیکن کیا ہے، وہ سو گیا اور نماز صبح سے پہلے وہ بیدار نہیں ہو پایا، یعنی نہیں اٹھ پایا، نماز صبح کے بعد یعنی اذان صبح کے بعد وہ اٹھا اور اس نے دیکھا کہ اذان ہو گئی ہے، تو اس دن کا روزہ اس کا کیا ہے، صحیح ہے، کیونکہ اس نے یہ ارادہ کیا تھا، یقین بھی رکھا تھا کہ وہ کیا ہے، اٹھ جائے گا۔ فرحان آپ سمجھ گئے؟ اور تیسری نیند والے کا واپس سے بیان کیجیے۔ دیکھیں تیسری نیند والے کے لیے یہ ہے کہ وہ جیسے ماہ رمضان مبارک میں وہ جنوب ہو گیا، ٹھیک ہے، وہ جنابت کی حالت میں سو رہا ہے، وہ ارادے کے ساتھ اور یقین کے ساتھ کہ میں کیا ہوں، صبح کی اذان سے پہلے کیا ہے،
اٹھ جاؤں گا اور غسل کو کر لوں گا. تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ پہلے تو سویا. ٹھیک, ہم آپ کو اس طریقے سے سمجھا رہے ہیں ٹائم کی طرح کہ وہ پہلے سویا 12 بجے. ٹھیک, اب وہ اٹھا تو 2 بج رہا تھا. ٹھیک, یہ اس کی پہلی نیند تھی, یہ پہلی بیداری تھی. ٹھیک, پھر اس نے دیکھا نہیں ابھی تو 2 بج رہا, ابھی تو بہت ٹائم ہے, پھر وہ سو جائے. پھر وہ کتنے بجے اٹھ رہا ہے؟ 4 بجے اٹھ رہا ہے. تو یہ اس کی دوسری نیند تھی اور دوسری بیداری تھی. تو اس وقت کیا ہے, وہ پھر دیکھ رہا ہے کہ 4 بج رہا ہے, ارے ابھی تو 4 بج رہا ہے. پھر وہ کیا کرے, سو جائے, پھر سے سو جائے یہ کہہ کے کہ ارے ابھی اذان کو بہت ٹائم ہے, میں اذان کے ٹائم اٹھ جاؤں گا. پھر وہ کیا ہے, سو جائے. لیکن وہ تیسری نیند یعنی جب وہ اٹھ رہا ہے تو نماز صبح کے بعد اٹھ رہا ہے, اذان صبح کے بعد اٹھ رہا ہے. تو ایسے شخص کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ کیا ہے, قضا بھی رکھے گا ماہ مبارک رمضان کی بعد میں, اور اس پہ احتیاط مستحب کے بنا پر اس پہ کفارہ بھی کیا ہے, واجب ہو جائے گا. آپ قرآن سمجھ گئے اس چیز کو؟ ہیلو, بعد میں قضا بھی رکھنی ہوگی نا تو. ہاں بعد میں دیکھیں دوسری نیند والے کے لیے بھی پہلی نیند سے جو بیدار ہوا ہے, یعنی دیکھیں میں آپ کو پھر سے سمجھاتی ہوں کہ وہ افراد جو کیا ہیں سوئے اور ارادہ بھی رکھے کہ ہم کیا ہیں اٹھ جائیں گے, لیکن وہ کب اٹھے, نماز صبح کے بعد. تو یہ اس کی ایک ہی نیند شمار ہوتی ہے. یہ اس کی ایک نیند شمار ہوتی ہے. تو ایک نیند افراد والوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ ان کو نہ قضا کرنا ہے, ان پہ قضا واجب نہیں ہے, اس دن کا روزہ ان کا کیا ہے, صحیح ہے. لیکن دوسری نیند کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ افراد جو کیا ہیں سو جائیں پھر اٹھیں, سو کے پھر اٹھیں پھر سو جائیں. یعنی یہ 2 بار سو کے, یعنی پہلا سویا پھر دوسری بار سو گیا, یعنی یہ 2 بار سویا. لیکن دوسری بار جب سویا تو اس کی بیداری کب ہوئی, نماز صبح کے وقت. تو اس افراد کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اس کو قضا کرنا ہے. لیکن وہ افراد جو کیا ہے 3 بار سویا, یعنی پہلے سویا پھر دوبارہ اٹھا پھر سو گیا پھر سویا, تو جب اس کی تیسری نیند جب اٹھا تو وہ کب اٹھا, نماز صبح کے بعد. تو ایسے افراد کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ کیا کرے گا, قضا بھی کرے گا اور احتیاط مستحب کے بنا پر وہ کفارہ بھی دے گا. اس دن کا روزہ اسے رکھنا ہے, یعنی وہ انصاف نہیں کرے گا. یعنی احترام ماہ رمضان, احترام ماہ رمضان کے حوالے سے یہ بیان کیا گیا ہے کہ کوئی بھی افراد ہو, یعنی اگر وہ مریض بھی کیوں نہ ہو, یا کوئی ایسے افراد جو کیا ہیں جن کے لیے کھانا پینا ضروری ہے, مریض نہیں ہے لیکن کھانا پینا ضروری ہے, تو ان افراد کے لیے بولا گیا ہے کہ وہ کیا کریں گے, اتنی مقدار تک کھائیں, اتنی مقدار تک پئیں کہ احترام ماہ رمضان باقی رہے. آپ لوگ سمجھ نہیں پایا, جو وہ خواتین جو کیا ہیں حیض اور نفاس کی حالت یعنی پاک ہوئی ہیں اور جان بوجھ کر کیا ہیں غسل نہ کریں. بے بخشی تھوڑا آواز میں وہ ہو رہی تھی. وہ عورت جو کیا ہے اذان صبح تک حیض اور نفاس کی حالت میں رہے اور جان بوجھ کر غسل نہ کرے, اور جس کا وظیفہ تیمم ہو اور تیمم بھی نہ کرے, تو اس دن کا وہ روزہ کامل کرے گی اور قضا بھی کرے گی. یعنی وہ حالت جان بوجھ کر اس نے انجام دیا, یعنی جان بوجھ کر اس نے غسل نہیں کیا, اور اس کا اگر وظیفہ یعنی وہ مریض تھی یا مثلا ایسی مریض تھی جس کے لیے کیا ہے پانی ضرر تھا, اور اسے یعنی غسل کرنے کا حکم نہیں تھا, اس پہ تیمم کرنے کا حکم تھا. اگر وہ تیمم بھی نہ کرے, جان بوجھ کر تیمم بھی نہیں کر رہی ہے, جان بوجھ کر غسل بھی نہیں کر رہی ہے, اور خود کو حیض اور نفاس کی حالت میں ایسے ہی باقی رکھ رہی ہے, یعنی غسل نہیں کر رہی ہے پاک ہونے کے بعد, تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اس دن کے روزے کو کامل کرے گی اور بعد میں اس کی قضا بھی کرے گی. لیکن وہ عورت جو کیا ہے اذان صبح سے نزدیک پاک ہوئی ہے, یعنی حیض اور نفاس کی حالت میں تھی, دیکھا کہ اذان صبح ابھی ہونے ہی والی ہے, لیکن جب یہ غور کر رہے کہ وہ کیا ہے خون اس کا قط ہو چکا ہے, وہ پاک ہو چکی ہے, تو ایسی عورت کے لیے بیان کیا گیا ہے اگر اس کے پاس غسل کرنے کا وقت نہ ہو اور وہ تیمم کر لے, تو اس کا روزہ اس دن کا کیا ہے صحیح ہو جائے گا, اور وہ روزہ اس کا
کامل مطلب صحیح مانا جائے گا۔ لیکن وہ عورت کہ جو کیا ہے غسل کرنے میں کوتاہی کرے یعنی سستی کرے، جیسے ہمارے ادھر لینگویج میں کہا جاتا ہے کہ آلسی پنا دکھا رہی ہوں، تو ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ کوتاہی کر رہی ہیں اور غسل نہیں کر رہی ہیں تو ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ ان کا روزہ سب بولیے، کون سا والا سیکنڈ والا فون کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی عورت اگر کوئی عورت اذان صبح سے نزدیک یعنی اذان کو ابھی 10 منٹ باقی ہے یا 5 منٹ باقی ہے اور وہ پاک ہو جائے، حیض اور نفاس سے پاک ہو جائے، تو اس کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر اس کے پاس غسل کرنے کا ٹائم ہے یعنی غسل کرنے کا وقت باقی ہے، اگر غسل کرنے کا وقت باقی ہے تو وہ غسل کرے گی، لیکن اگر غسل کرنے کا وقت نہیں ہے، صرف تیمم کرنے کا وقت اس کے پاس ہے، تو وہ تیمم کرے گی اور اس کا روزہ کیا ہے اس دن کا صحیح مانا جائے گا۔ لیکن وہ خواتین جو کیا ہیں کوتاہی کر رہی ہیں غسل کرنے میں، یعنی مثلا حالت جنوب میں تھے اور ایک ایسی خاتون جو کیا ہے حالت حیض میں تھی اور نفاس میں تھی اور پاک ہو چکی تھی، تو ان کے لیے یہ حکم ہے کہ اگر وہ بھول جائیں غسل کرنا، یعنی ایک دن بھول جائیں، دوسرے دن بھی بھول جائیں، تیسرے دن بھی بھول جائیں یا چوتھے دن بھی بھول جائیں یا کچھ دن ایسے ہو جائیں کہ کیا ہے وہ غسل نہ کرے، تو غسل نہ کرے ایسے لوگوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ غسل نہ کرے اور بعد میں انہیں یاد آ جائے کہ ارے ہم تو پاک ہو چکے تھے اور ہم نے کیا ہے غسل نہیں کیا، یا وہ افراد جو کیا ہے جنابت کی حالت میں تھے اور انہیں یاد آ جائے کہ ارے ہم نے تو جنابت کا غسل نہیں کیا تھا، تو ان افراد کے لیے بیان کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے وہ افراد جو کیا ہے جنابت کے حالت پہ باقی تھے ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ یہ احتمال دیں کہ کتنے دن کا روزہ انہوں نے رکھا ہے۔ اگر انہوں نے 4 روزے یا 3 روزے انہوں نے اس حالت میں رکھا ہے تو ان کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ اس دن کے روزے کی کیا کریں گے، قضا کریں گے۔ حالت جنابت والوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ غسل کرنا بھول گئے تھے اور انہیں یاد آ گیا کہ کچھ دن پہلے وہ کیا تھے حالت جنابت میں تھے اور انہوں نے اسی حال میں کیا ہے روزہ رکھا ہے، اور وہ ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ کیا کریں گے، اس دن کا وہ یعنی 3 دن کا ہو یا 4 دن کا ہو، اس کے روزے کی کیا کریں گے، وہ قضا کریں گے، ان کے لیے قضا ان پہ واجب ہو جائے گی۔ لیکن وہ خواتین جو کیا ہیں حیض اور نفاس کے پاک ہو گئی تھیں لیکن غسل کرنا بھول گئی تھیں، حیض اور نفاس سے پاک والی عورتوں کے لیے بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ غسل کرنا بھول گئی تھی، کچھ دنوں کے بعد انہیں یاد آ گیا کہ ہم کیا ہیں غسل کرنا بھول گئے تھے، ہم کچھ دن پہلے حیض اور نفاس سے پاک ہوئے تھے اور ہم کیا ہے غسل کرنا بھول گئے تھے اور ایسی حالت میں ہم کیا ہے روزہ بھی رکھ چکے ہیں، تو ان کے لیے یہ بیان کیا گیا ہے کہ ان کا روزہ صحیح ہے، لیکن وہ نماز جو انہوں نے اس حالت میں پڑھی ہے اس کی ان کو قضا کرنا ہے۔ دیکھیں بہت فرق ہے۔ جنابت والوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ بھول جائیں اور غسل نہیں کیا ہے، کچھ دن گزر جائے تو جو کچھ دن گزرا ہے اس کی ان کو قضا کرنی ہے، لیکن حیض والی عورتوں کے لیے اور نفاس والی عورتوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ اگر وہ غسل کرنا بھول جائیں تو اس پہ روزے کی قضا واجب نہیں ہے، ان پہ نماز کی قضا واجب ہوگی۔ فرحان آپ سمجھ گئے یہ مسئلے کو؟ ہلو جی بولیے۔ تو اسی طریقے سے وہ خاتون ہیں جو کیا ہیں استحاضہ کثیرہ ہیں، ان کے لیے بیان کرتے ہیں کہ استحاضہ کثیرہ کی حالت میں اگر کوئی خاتون ہے یعنی کوئی خانم ہے، ان کے لیے بیان کیا جا رہا ہے کہ اگر انہوں نے اپنے وظیفے کو صحیح طریقے سے انجام دیا، یعنی ان کا کیا وظیفہ ہے کہ وہ کیا ہے ہر نماز سے پہلے غسل کریں گی، تو اگر انہوں نے مغرب کی وقت یعنی مغربین کے لیے انہوں نے غسل کیا ہے، تو اگر انہوں نے غسل انجام دیا ہے تبھی کیا ہے ان کا دوسرے دن کا روزہ صحیح ہوگا۔ اگر انہوں نے انجام نہیں دیا ہے اور اذان صبح سے پہلے اگر یعنی کثیرہ والی جو استحاضہ کثیرہ والی جو خاتون ہیں جو خانم ہیں، اگر انہوں نے اذان صبح سے پہلے غسل کر لیا تو بھی ان کا روزہ صحیح ہے، یا مغربین یعنی اس سے ایک دن پہلے مغربین کا روزہ کیا ہے تو بھی ان کا روزہ صحیح ہے، لیکن اگر انہوں نے مغربین کا غسل نہیں کیا، اذان صبح سے پہلے غسل کیا ہے، تو ان کے روزے میں اشکال ہے، یعنی ان کا روزہ مانا
نہیں جائے گا۔ یہ تھی استحاضہ قصیرہ والی خاتون۔ اسی طریقے سے حقنہ لینا، حقنہ یعنی کیا؟ سہل چیزوں کا حقنہ لینا، جسے ہم انیما کہتے ہیں۔ انیما ایک ایسی چیز ہے جو یعنی بہت سے ایسے افراد ہیں جنہیں یعنی لیٹرن نہیں ہوتی ہے، پیخانہ نہیں ہوتا، تو ان کے لیے یہ چیز خاص طور پہ استعمال کی جاتی ہے۔ اس جگہ سے انیما چڑھایا جاتا ہے، ایک دوائی ڈالی جاتی ہے جس وجہ سے ان کا کیا ہے، پیٹ صاف ہو جائے، یا کوئی ایسا مرض ہے جو کیا ہے، دور ہو جائے۔ تو ان کے لیے آیت اللہ سستانی نے اور آیت اللہ خامنہئی نے کہا ہے کہ یہ سہل چیز ہے، یعنی لکوڈ والی چیز ہے۔ اگر لکوڈ والی چیز یعنی دوا ڈالی جا رہی ہے تو روزہ کیا ہے، باطل ہو جاتا ہے، چاہے وہ علاج کے لیے ہی کیوں نہ کروایا جا رہا ہو، ان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی چیز یعنی جامد ہے، یعنی سوکھی ہے، پاؤڈر کی طرح ہے، اور اس سے انیما چڑھایا جا رہا ہو، حقنہ لیا جا رہا ہو، تو اس سے روزہ باطل نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے کہہ کرنا یعنی وامٹنگ کرنا، وامٹنگ اگر ہم نے جان بوجھ کر کی ہے، یعنی ہم نے حلق میں اپنی انگلی ڈال کے یا زبردستی ہم نے کیا کیا ہے، الٹی کی ہے، وامٹنگ کی ہے، تو ہمارا روزہ کیا ہے، باطل ہو جاتا ہے۔ انشاءاللہ اس کے کفارے کی جو بحث ہے اس میں بیان کیا جائے گا کہ کس افراد پر کیا ہے کفارہ واجب ہوتا ہے، کن افراد پر کیا ہے کفارہ واجب نہیں ہوتا۔ تو کہہ کرنے والے لوگ کے لیے یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس دن کا روزہ ان کا باطل ہو جاتا ہے۔ لیکن کوئی ایسے افراد کہ جن کو پتہ ہے کہ اگر ہم وہ یعنی رات میں ایسی کوئی چیز کھائیں گے جس سے کیا ہے ہماری صبح حالت خراب ہو جائے گی اور ہم کیا ہے ہمیں الٹی ہو جائے گی، تو ایسے افراد کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ وہ چیز کھا سکتا ہے، یعنی اس بنا پہ اس کا روزہ کیا ہے باطل نہیں ہو جائے گا کہ اس نے یعنی یا کفارہ واجب نہیں ہو جائے گا، کہ اسے پتہ تھا کہ وہ چیز اس کے لیے نقصان دہ ہے، اگر وہ کھائے گا تو اسے وامٹ ہو جائے گی، یا مطلب وہ کھائے گا تو اسے الٹی ہو جائے گی۔ تو ایسے افراد کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ ان پہ نہ کفارہ واجب ہوگا نہ روزہ واجب ہوگا، کیونکہ یہ جو حکم ہے یہ جان بوجھ کے حکم میں نہیں آئے گا۔ جان بوجھ والے حکم جو ہے یعنی عمدن جو جس نے کیا کی ہے، باقاعدہ اس نے زبردستی اپنے کو یعنی اس چیز پہ آمادہ کیا کہ وہ کیا کرے، وامٹنگ کر دے۔ ایسی کوئی پرابلم ہے، گرمی اتنی رہتی اور الٹی ہو گئی تو دیکھیں یہ چیز جان بوجھ کے نہیں ہے، یہ کیا ہے، بعض افراد ایسے ہوتے ہیں جنہیں گرمی برداشت نہیں ہوتی، جنہیں چکر بھی آتا ہے، جس بنا پر وہ کیا ہے ان کو الٹی ہو جاتی ہے، تو یہ جان بوجھ کے الٹی نہیں ہو رہی ہے، ان کی یہ عمدن ایک طریقے سے بولا جائے کہ ان کو کیا ہے اس طریقے سے الٹی ہوتی ہے، تو ان کا روزہ اس دن کا صحیح ہے۔ لیکن صرف یہ جو حکم ہے کہ ان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے، یہ صرف جان بوجھ کر کرنے والوں پہ ہے، جو کیا ہے جان بوجھ کر الٹی کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ حکم ہے کہ ان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ قرآن آپ لوگوں کو کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔